बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं चिरागे बातिन। नाजरीन, कभी आपने सोचा है कि आखिर क्यों इंसान लाखों रुपए खर्च करके अपनों को छोड़कर और दुनिया की आसानियां पसे पुश्त डालकर इतना सफ़र करता है? या सिर्फ चंद चक्रों का तवाफ ही मकसद है, या कोई ऐसी पुकार है जो सदियों से रूह आदम में गूंजती आ रही है कि आओ अपने असल की तरफ लौट आओ। हज दरअसल एक सफरे रजू है जहां इंसान अपने लिबास के साथ साथ अपनी अना, अपनी तमन्ना, अपनी शोहरत और अपने वजूद की गर्द भी उतार देता है। यही वो लम्हा है जहां जात का बुत टूटता है। हज में तवाफ दरअसल दिल की गर्दिश है। काबा कोई इमारत नहीं बल्कि मरकज़े इश्क है। जब लाखों दिल एक मरकज के गिर्द घूमते हैं तो दरअसल वो उस वहदते इलाही के गिर्द घूम रहे होते हैं जो हर कायनात की बुनियाद है। सही सिर्फ दो पहाड़ों के दरमियान दौड़ नहीं, बल्कि ये दर्स है कि अगर इंसान दिल में कामिल तवक्कल रख के सब्र और यकीन के साथ कदम बढ़ाए तो वो रेगिस्तान में भी जमजम पा लेता है। मैदान अरफात में खड़ा होना गोया अपने गुनाहों के सहरा में खड़ा होना है। वो लम्हा जब अश्कों के साथ दिल पिघलता है और रूह कहती है कि ए रब मैं लौट आया हूँ। जब जमरात पर कंकरियां मारता है तो वो शैतान को नहीं बल्कि दरअसल नफ्स के वसवसों को मारता है। नाजरीन, हज एक बातनी सफर है जो मक्का तक नहीं बल्कि दिल के अंदर तक जाता है। हज वो आईना है जिसमें इंसान अपनी हकीकत देखता है। अगर वो दिल साफ लेकर जाए तो यही आईना उसे खुदा की तरफ मुनाकिस कर देता है। आज की वीडियो में हम हज के जाहिर से बातनी हज का सफर करेंगे और इसके बातनी असरार और फलसफे को समझने की कोशिश करेंगे। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये सफरे गुफ्तगू दिल से काबा तक का सफर है। नाजरीन, जब इंसान एहराम बांधता है तो उसका दिल शोहरत व इनाद से फारिग होता है और वो खुदी के गुरूर को खोल कर सादगी और खुजू में आ जाता है। खाना काबा के बिल्कुल ऊपर 7वें आसमान पर बैतुल मामूर है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जब मैं मेराज पर गया तो मुझे आसमान पर बैतुल मामूर दिखाया गया जिसमें रोजाना 70,000 फरिश्ते नमाज पढ़ते हैं और क़यामत तक उनकी दोबारा बारी नहीं आती। बैतुल मामूर का मतलब है आबाद घर। ये दरअसल फरिश्तों, मलाइका और नूरी मखलूकात का काबा है जो 7वें आसमान पर काबतुल्लाह के बिल्कुल ऊपर वाक़े है। बैतुल मामूर को आसमानी खाना काबा भी कहा जाता है। यानी जिस तरह खाना काबा अहले ज़मीन वालों के लिए इबादत और तवाफ का मरकज है, बिल्कुल इसी तरह बैतुल मामूर अहले आसमान वालों यानी फरिश्तों के लिए इबादत और तवाफ का मकाम है। नाजरीन, गौर तलब बात ये है, तवाफ में काबा के गिर्द 7 चक्कर ही क्यों लगाते हैं? तो खाना काबा बिल्कुल बैतुल मामूर के नीचे है। बैतुल मामूर से नूर की एक तजल्ली हर वक्त खाना काबा के ऊपर पड़ती रहती है। जब हाजी काबतुल्लाह के गिर्द तवाफ करता है तो 7 चक्कर ही क्यों लगाता है? क्योंकि आपके दिल में 7 लताइफ हैं। जब सीने में 7 लताइफ बेदार हो जाएं, 7 लताइफ जिक्र में लग जाएं, तो फिर आपको चाहिए कि हज करें। फिर क्या होगा? तवाफ करते हुए बैतुल मामूर से जो तजल्ली काबा पर पड़ रही है तो आप उस तजल्ली की जद में आएंगे और पहले तवाफ के दौरान आपके पहले लतीफा कल्ब को इस तजल्ली का नूर मुयस्सर आएगा। जब आप दूसरा चक्कर लगाएंगे तो आपके दूसरे लतीफ़ाए रूह को उस तजल्ली का नूर मुयस्सर आएगा। इसी तरह लतीफ़ाए सिर, खफी, अख्फा, हत्ता के जब 7 चक्कर मुकम्मल कर लेंगे तो 7 लताइफ पर बतदरीज यक्के बाद दीगरे बैतुल मामूर की तरफ से आने वाली तजल्ली पड़ेगी और आपका हज मकबूल हो जाएगा। यही राज है खाना काबा के गिर्द 7 चक्कर लगाने का। अब अगर आप लताइफ को मुनव्वर किए बगैर हज पर तशरीफ ले
چلے گئے یعنی نفس آپ پر حاوی رہا تو آپ بیت المعمور سے آنے والی تجلی کے فیوز و برکات سے محروم رہیں گے اور حج کے باطنی فوائد حاصل کرنے میں ناکام رہیں گے۔ جب حاجی صفا اور مروہ کے درمیان دوڑتا ہے تو صوفیاء فرماتے ہیں یہ صرف جسمانی دوڑ نہیں بلکہ جب سالک طریقت صفا و مروہ کے درمیان دوڑتا ہے تو دراصل وہ اپنے دل اور روح کے دو مقامات کے درمیان ایک باطنی سیر کر رہا ہوتا ہے۔ صفا دراصل دل کی صفائی اور نفس کی طہارت ہے، یعنی تزکیہ نفس کا مقام ہے جہاں سالک اپنے دل کو ریا، میل کچیل، دنیاوی خواہشات و لذات سے پاک کرتا ہے، جبکہ مروہ محبت اور خدمت خلق کا مقام ہے، یہاں سالک اپنے دل کو محبت الہی سے بھر لیتا ہے اور عشق الہی میں تڑپ کر دوڑتا ہے۔ تو یہ دوڑ سالک کی بے قراری کی علامت ہے جو کبھی صفا یعنی دل کی صفائی پر ہوتا ہے تو کبھی مروہ یعنی محبت الہی پر، اور یہ دوڑ وصال حق تک جاری رہتی ہے۔ ناظرین، غور طلب بات یہ ہے جب ہاجرہ علیہ السلام نے ظاہری سبب ختم کر دیا تو اللہ رب العزت نے باطن سے زمزم جاری کیا۔ اسی طرح جب سالک تمام ظاہری اسباب سے منقطع ہو کر صرف اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرتا ہے تو اس کے اندر سے زمزم معرفت پھوٹ پڑتا ہے۔ تو یہ صحیح جسم کی نہیں روح کی دوڑ ہے جس کے اختتام پر بندہ خود کو نہیں بلکہ رب کو پا لیتا ہے۔ ناظرین، اب جمرات یعنی حاجی شیطان کو 7 کنکریاں مارتا ہے۔ اب شیطان وہاں موجود نہیں ہوتا بلکہ یہ تو وہ مقام ہے جہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو شیطان نے آ کر وسوسے ڈالے اور بہکانے کی کوشش کی، یعنی اس مقام پر شیطان ظاہر ہوا تھا تو وہاں نشانی بنا دی کہ 7 کنکریاں مارو۔ اگر اس کی حقیقت دیکھیں تو 7 کنکریوں کا مقصد یہ ہے کہ انسان کے سینے میں جو 7 لطائف ہیں ان کو شیطان سے آزاد کرنا ہے، ان کو شیطان کے قبضے سے آزاد کرانا ہے۔ یعنی شیطان کو کنکریاں مارنا ظاہری طور پر ایک عبادت ہے مگر باطنی طور پر یہ انسان کی روحانی جد و جہد مجاہدہ یعنی باطنی جہاد کی علامت ہے۔ اب جن کے لطائف شیطان کی قید سے آزاد ہو گئے ہیں وہ جا کر کنکریاں ماریں کہ ہم نے اپنی 7 مخلوقات کو تجھ سے آزاد کر لیا ہے۔ تصوف میں شیطان کو کنکریاں مارنا سفر روحانی کے اس مقام کو ظاہر کرتا ہے جہاں سالک اپنے باطن سے وسوسوں، حرص و حسد اور غصے کو خارج کرتا ہے، یعنی انسان اپنے اندر کے بتوں کو گرا دیتا ہے۔ یہی حقیقی حج اکبر ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا جس نے مینا میں شیطان کو کنکریاں ماری اور دل کے شیطان کو نہ مارا تو اس کا حج ادھورا ہے۔ ناظرین، حج طواف سے شروع ہو کر قربانی پر مکمل ہوتا ہے کیونکہ قربانی تکمیل عشق ہے۔ عشق جب طلب سے فنا تک پہنچتا ہے تو لازم ہے کہ محبوب کے لیے سب کچھ قربان ہو۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اپنے رب کی نماز پڑھو اور قربانی دو۔ ایک بات قابل غور ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دمبے کی قربانی پیش نہیں کی بلکہ انہوں نے خود کی قربانی پیش کی تھی۔ اصل قربانی تو باپ بیٹے کی گفتگو تھی، دمبا کی قربانی تو اس کا فدیہ تھی، مگر افسوس ہمیں دمبا یاد رہا اور وہ گفتگو یاد نہ رہی۔ اصل قربانی اس جانور کی ہے جو نفس امارہ کی شکل میں انسان کے اندر موجود ہے۔ عاشق کا حج اس وقت مکمل ہوتا ہے جب وہ نفس کی قربانی پیش کر کے اور اپنے خواہش کو رب کی خواہش پر قربان کر کے رب کے قریب ہوتا ہے۔ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں قربانی پر تفصیل سے گفتگو ہوگی۔ ناظرین، حج دراصل عشق کی آخری منزل ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب بندہ عاشق بن جاتا ہے، جیسے مجنو کو لیلا کی یاد میں نہ کنگھی کا ہوش تھا، نہ کپڑوں کا خیال اور نہ بدن کی میل کا احساس، بس ایک ہی تڑپ، ایک ہی آرزو کہ کہیں اس کا دیدار ہو جائے۔ اسی طرح حاجی احرام باندھتا ہے تو یہ لباس فنا ہے جس میں بندہ صرف محبوب کی دید کی طلب میں نکلتا ہے۔ اسے نہ بال کٹوانے کی فکر ہوتی ہے، نہ ناخن تراشنے کی فرصت، نہ خوشبو لگانے کی حاجت ہوتی ہے، نہ بدن سے میل اتارنے کی تمنا، کیونکہ جب عشق جاگتا ہے تو انسان اپنی ذات
ظاہری وجود سے بے خبر ہو جاتا ہے۔ جس طرح مجنوں لیلا کی تلاش میں دیوانہ بنا پھرتا تھا، اسی طرح حاجی محبوب کی تلاش میں دیوانہ وار کعبہ کے گرد چکر لگاتا ہے، جیسے پروانہ شمع کے گرد گھومتا ہے، اور حاجی عاشق اور دیوانہ بن کر چیخ کر لبیک پکارتا ہے اور بے قرار ہو کر صفا و مروہ کے درمیان محبوب کی طلب میں دوڑتا ہے۔ یہی حج کا راز ہے کہ بندہ اپنے آپ میں فنا ہوتا ہے اور اپنے رب کی رضا میں بقا پاتا ہے۔ اے پروردگار عشق، ہمیں بھی وہ دل عطا فرما جو تیرے دید کی طرف سے بے قرار ہو جائے اور ہماری ظاہری عبادت کو باطنی معرفت میں بدل دے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور شیئر کیجئے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ بنا رہے۔